یہ بہت ایک اہم موقع ہے کہ ہمارے درمیان سے جو خطابت کے میدان کے ایسے شہسوار تھے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی ان کی تعریف و خدمات کا اعتراف کیا ہے کم ہے اور آج انہی کی برسی کا موقع ہے جب سال مکمل ہو رہا ہے اور اسی برسی کے موقع کے اوپر دنیا کے مختلف ممالک اور ہندوستان کے مختلف شہروں سے ایک مجمع آیا ہوا ہے جس میں علماء بھی ہیں اور دوسرے بھی انٹلیکچوئلز بھی ہیں سب عقیدت پیش کرنے کے لیے آئے ہیں اور اس وقت لکھنؤ شہر کی جو عوام ہے وہ یقینی طور کے اوپر ان سبھی افراد کا شکریہ ادا کرتی ہے جو یہاں اس میں شرکت کرنے کے لیے آئے ہیں۔